नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नवा पारा सूरत अराफ आयत नंबर 94 to 99। लफ्ज़ी तर्जुमा। वमा और नहीं अरसलना हमने भेजा फिर कर जाती किसी बस्ती में मिन नबीयिन कोई भी नबी इल्ला मगर आखज़ना पकड़ा हमने अहलहा इसके रहने वालों को बासाई दुखों में वज़र्राई और मुसीबतों में लअल्लहुम ताकि वो यज़र्रऊन ताकि वो आजिज़ी करें। सुम्मा फिर बदलना बदल दिया हमने मकाना जगह सय्यिआती बुराई के हसनातन आसूदगी हत्ता यहाँ तक के अफ़ौ कि वो जब बढ़ गए वक़ाल उन्होंने कहा कद तहकीक मस्सा पहुँच चुकी है आबा अना हमारे बाप दादा को भी ज़र्राउ तकलीफ़ वसर्राउ और राहत फ़ाख़ज़नाहुम बस पकड़ा हमने इनको बग़्ततन नागहा अचानक ही वहम और वो ला यशउरून और वो बेखबर थे। वलो अगर ये होता अन्ना के ये लोग आलल कुरा बस्ती वाले आमनु ईमान लाते वत्तक़ौ और परहेज़गारी करते लफ़तहना तो हम अलबत्ता खोल देते अलैहिम इन पर बरक़ातिन बरकतें मिनस समाई आसमान से वल अर्ज़ी और ज़मीन की वलाकिन और लेकिन कज़्ज़बू उन्होंने तकज़ीब की फ़ाख़ज़नाहुम बस पकड़ा हमने इनको बिमा इसके बदले कानू जो वो थे यक्सिबून अमाल किया करते। अफ़ा आमीना क्या पस बेखौफ हो गए हैं अहलुल कुरा बस्ती के रहने वाले अन ये कि यातियाहुम आ जाए उनके पास बासुना हमारा अजाब बयातन रात को वहम और वो नाइमून और वो सो रहे हों। व आमीना क्या वो बेखौफ हो गए हैं अहलुल कुरा बस्तियों के रहने वाले अन ये कि यातियाहुम आए उनके पास बासुना हमारा अजाब जुहन दिन चढ़े वहम और वो यलअबून खेल रहे हों। अफ़ा आमिनु कस बस वो बेखौफ हो गए हैं मकरल्लाहि अल्लाह के दाव से फला पस नहीं या मनु पस नहीं बेखौफ होते मकरल्लाहि अल्लाह के दाव से इल्ला मगर कौमुल खासिरून के जो नुकसान उठाने वाले हैं। मगर इसके रहने वालों को तंगी और तकलीफ़ के साथ पकड़ा ताकि वो गिड़गिड़ाएं। बासा यानी वो तकलीफ़ें कि जो इंसान के बदन को लाहक हों यानी बीमारियाँ और ज़र्राउ से मुराद फ़क़र और तंगदस्ती है। मतलब ये है कि जिस किसी बस्ती में हमने रसूल भेजे उन्होंने इसकी तकज़ीब की तो इस बर्दाश्त में हमने उनको बीमारी और मोहताजी में मुब्तला कर दिया जिससे मकसद ये था कि वह अल्लाह की तरफ रजू करें और इसकी बारगाह में गिड़गिड़ाएं जैसा कि इरशाद फरमाया सजदा में। और यकीनन हम इन्हें करीब तरीन अजाब का कुछ हिस्सा सबसे बड़े अजाब से पहले ज़रूर चखाएँगे ताकि वो पलट आएँ। फरमाया फिर हमने इस बदहाली की जगह खुशहाली बदल कर दे दी यहाँ तक कि वह खूब बढ़ गए और उन्होंने कहा कि ये तकलीफ़ और खुशी तो हमारे बाप दादा को भी पहुँची थी तो हमने इन्हें अचानक इस हाल में पकड़ लिया कि वह सोचते न थे। अल्लाह ताला ने फरमाया फिर हमने इनकी हालत को बदहाली से आसूदगी में मर्ज़ और बीमारी से सेहत व आफ़ियत में फ़क़र से दौलतमंदी में बदल दिया ताकि वह शुक्र अदा करें और अल्लाह की तरफ रुजू करें। मगर उन्होंने ना तकलीफ़ से कोई सबक सीखा और ना ही आसूदगी ही से उसको देखकर बाज आए और ना राहत को देखकर बल्कि कहने लगे हम भी रंज और राहत से इसी तरह दो चार होते हैं जैसा कि ज़माना कदीम में हमारे आबा और अजदाद इनसे दो चार होते रहे थे। क्योंकि ज़माने के हालात बदलते रहते हैं कभी कोई हालत होती है और कभी कोई और वो इस हकीकत को समझने से कासिर रहे कि दोनों हालतें तो अल्लाह की तरफ से आजमाइश हैं। दोनों हालतें अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश हैं। एक है सब्र का इम्तहान और एक है शुक्र का इम्तहान। देखा गया है कि सब्र का इम्तहान आसान है शुक्र के इम्तहान क्योंकि जब इंसान के पास आसूदगी आ जाती है तो उस वक्त उसे फुर्सत ही नहीं मिलती कि अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करना है। में तो ये होता है कि हमारे पास है नहीं तो उसके ये है कि अल्लाह ताला से जुड़ा रहता है इंसान। और अल्लाह ताला बार बार फरमाते हैं कि ये छोटे छोटे अजाब जो हैं ये मैं इसलिए भेजता हूँ ताकि लोग मेरी तरफ मतवज्जा हों ताकि वे अपने रब की तरफ मतवज्जा हो जाएं और आहुजारी करें।
اور اپنے گناہوں کو بخشوا لیں۔ تو آپ پر کوئی مشکل آئی، مصیبت آئی اور آپ نے اللہ کی طرف رجوع کیا، تو پھر آپ سمجھیں کہ وہ آزمائش تھی جس میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو مبتلا کیا تھا، کہ کوئی مشکل، کوئی مصیبت، کوئی بیماری آئی تھی، کوئی نقصان ہوا تھا، تو آپ اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے تھے، تو پھر تو وہ آزمائش تھی۔ کوئی ایسے ہی کوئی بیماری، کوئی مشکل، کوئی نقصان آپ کے ساتھ ہوا، آپ اللہ سے مزید دور ہو گئے جیسا کہ اکثر دیکھنے میں آیا ہے، تو پھر وہ آزمائش نہیں تھی، پھر اللہ کا عذاب تھا۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتے ہیں، خاص بندے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو آزماتے ہیں۔ آزمائش میں اور عذاب میں یہ فرق ہے۔ نہ کرے کبھی آپ میں سے کسی پر کوئی مشکل آئے تو یہ چیک ضرور کیجئے گا کہ جب مشکل آئی تھی تو آپ کا رجحان کس طرف تھا، کیا دنیا کی طرف یا اللہ تعالیٰ کی طرف۔ بہت خوبصورت بات ہے کہ ان کفار کے برعکس مومنوں کا حال یہ ہوتا ہے کہ وہ آسودگی اور خوشحالی میں اللہ کا شکر بجا لاتے ہیں اور تکلیف کی حالت میں صبر کرتے ہیں۔ سیدنا صہیب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن کا معاملہ بھی کتنا تعجب انگیز ہے کہ اس کا ہر معاملہ ہی اس کے لیے بہتر ہوتا ہے، اور یہ فضیلت سوائے مومن کے اور کسی کو حاصل نہیں۔ اگر اسے کوئی آسودگی حاصل ہوتی ہے تو وہ شکر بجا لاتا ہے اور یہ اس کے لیے بہتر ہوتا ہے، اور اگر اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ صبر کرتا ہے اور صبر کرنا بھی اس کے لیے بہتر ہوتا ہے، اور یہ صرف مومن ہی کو یہ چیز جو ہے وہ پہنچتی ہے۔ الغرض مومن وہ ہے کہ جو رنج اور آسودگی دونوں صورتوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی آزمائش کو سمجھ جائے۔ خَذْنَاهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، یعنی ہم نے انہیں اس طرح اچانک پکڑ لیا کہ انہیں اس کا شعور بھی نہ تھا۔ سیدنا عبداللہ بن خالد سلمی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچانک موت کافر اور فاجر کے لیے اللہ کی ناراضی کی پکڑ ہے۔ یہ پکڑ ہے کہ اچانک موت آئی کسی فاجر اور گناہ گار کو، جس کو توبہ کی مہلت نہ ملی، تو یہ اللہ تعالیٰ کی ناراضی کی پکڑ ہے۔ اگر واقعی بستیوں والے ایمان لے آتے اور بچ کر چلتے تو ہم ضرور ان پر آسمان اور زمین سے بہت سی برکتیں کھول دیتے، لیکن انہوں نے جھٹلایا تو ہم نے انہیں اس کی وجہ سے پکڑ لیا جو وہ کمایا کرتے تھے۔ تو کیا بستیوں والے بے خوف ہو گئے کہ ہمارا عذاب ان پر راتوں رات آ جائے اور وہ سوئے ہوئے ہوں، اور کیا بستیوں والے بے خوف ہو گئے کہ ہمارا عذاب ان پر دن چڑھے آئے اور وہ کھیل رہے ہوں؟ پھر کیا وہ اللہ کی تدبیر سے بے خوف ہو گئے؟ تو اللہ کی تدبیر سے بے خوف نہیں ہوتے مگر وہی لوگ کہ جو خسارہ اٹھانے والے ہیں، یعنی دنیا میں مگن صرف وہی ہوں گے کہ جو خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ جو مومن ہے، جو مسلمان ہے، جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے، اس کو ہر وقت خوف اس چیز کا رہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہیں ہم سے ناراض نہ ہو جائیں۔ چھوٹی سی دعا ہے، اس کو اپنے لیے ضرور مانگا کریں۔ اللہم غیرنی حتی تحبونی، اللہم غیرنی حتی تحبونی، اللہ مجھے ایسا بنا دے کہ میں تجھے پسند آ جاؤں۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے پہلے یہ بیان فرمایا کہ ایمان و تقوی ایسی چیز ہے کہ جس بستی کے لوگ اسے اپنا لیں تو ان پر اللہ تعالیٰ آسمان اور زمین کی برکتوں کے دروازے کھول دیتا ہے، یعنی حسب ضرورت انہیں آسمان سے بارش مہیا فرماتا ہے اور زمین اس سے سیراب ہو کر خوب پیداوار دیتی ہے، نتیجتاً خوشحالی اور فراوانی ان کا مقدر بن جاتی ہے۔ لیکن اس کے برعکس تکذیب اور کفر کا راستہ اختیار کرنے پر قومیں اللہ کے عذاب کی مستحق ٹھہر جاتی ہیں۔ پھر پتہ نہیں ہوتا کہ شب و روز کی کس گھڑی میں عذاب آ جائے اور ہنستی کھیلتی بستیوں کو آنے واحد میں کھنڈر بنا کر رکھ دے۔ اس لیے اللہ کی تدبیروں سے بے خوف نہیں ہونا چاہیے۔ اس بے خوفی کا نتیجہ سوائے خسارے کے اور کچھ نہیں۔ یہاں اس بات پر بہت زور دیا گیا ہے کہ بندے کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ اپنے ایمان کے ضیاع سے بے خوف ہو جائے، ہمیشہ اس بات سے ڈرتا رہے کہ کہیں اللہ تعالیٰ اسے ایسی آزمائش سے دوچار نہ کر دے کہ جس سے اس کا سرمایہ ایمان سلب ہو جائے۔ اس لیے وہ ہمیشہ اللہ سے دعا کرتا رہے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر قائم رکھ، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔